बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर जरी, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत है। बड़ी अहम खबरें हैं, वो सारी खबरें आप तक पहुंचाएंगे। सबसे पहले तबलीग जंग बच चुका है और ये इसका आगाज़ सिंध से हुआ है, कराची से हुआ है। कराची वो जगह है जहां से पहले भी वकला की मज़ामत आती रही। आपको मालूम होगा कि जनरल मुशर्रफ के दौर में 12 मई हुआ, जिस तरह से वकला के साथ हुआ, जिस तरह से उन पर गोलियां बरसाई गई, उस टाइम MQM जनरल मुशर्रफ के साथ मिल गई। अब दोबारा से जो 27वीं आईनी तहरीक तरमीम के खिलाफ जो तहरीक चली है, वो कराची बार ज़्यादा मुतहरिक नज़र आ रही है। आज उधर क्या कुछ हुआ ये आपको बताएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, इन्होंने आईनी अदालत को ही क्वेश्चन कर दिया और इन्होंने दरख्वास्त दायर की है। एक मुकदमा लगा था, वो मुकदमा क्या था, उस दरख्वास्त में बड़ी अहम बातें की गई हैं, वो भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। तीसरी अहम चीज़, कल मुल्क में 6 कौमी असम्बली के हल्के और 7 जो है सूबाई हल्कों पर इंतखाबात होने जा रहे हैं। फॉर्म 45, फॉर्म 47 की कंट्रोवर्सी दोबारा बढ़ेगी। 2 हल्के बहुत इंपॉर्टेंट है, NA 18 और 129। इस हवाले से तहरीक इंसाफ जो है अपने वर्कर्स को बता रही है कि अब हमने अपने वोटों की हिफाजत करनी है। क्या कुछ होगा, किस तरह से होगा, इस पर भी डिस्कस करेंगे आगे चल के। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। कराची बार जो है वो हैरत अंगेज तौर पे वो अदालतों का बाइकआउट भी कर रही है। कराची बार जो है वो हमें टफ टाइम भी देती नज़र आ रही है और कराची बार की जानिब से वकला कन्वेंशंस का इनेकाद भी किया जा रहा है। आज एक वकला कन्वेंशन कराची बार ने उसका इनेकाद किया। वकला को अंदर आने की इजाज़त नहीं दी गई। सेक्रेटरी की जानिब से जो है कहा गया कि हम ये अंदर करेंगे, जो सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, कि हम अंदर जो है एहतजाज करेंगे, अपना वकला कन्वेंशन करेंगे। लेकिन अचानक फिर ऐसे हुआ कि फोर्सेस बुला ली गई, पुलिस आई, रेंजर्स आई और वकला को अंदर दाखिल होने नहीं दिया गया। वकला का जो काफ़िले थे वो हैदराबाद से चले हुए थे, सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से चले हुए थे। उन्होंने कराची पहुंचना था और कराची पहुंच के 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना था। लेकिन सिंध हाई कोर्ट बिल्डिंग, जहाँ पे वो वकला जाते हैं, जहाँ पे बार एसोसिएशन के दफातर हैं, जहाँ पे बार एसोसिएशन ऑपरेट करती हैं, वहाँ पे जाने से उनको रोक दिया गया। इस रोकने के तमाम तनाजुर में आपस में दींगा मुश्ती हुई, एक दूसरे पर घुसे मुक्के बरसाए गए और फिर जो है वकला को कंटेन करने की कोशिश की गई। वकला जो हैं वो अहाता अदालत के अंदर जो है वो जमा हो गए और उसके बाद उन्होंने कहा कि हमें जो है वो नहीं करने दी जा रही, एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा। और बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब जो कि अभी राइट नाउ सिंध हाई कोर्ट बार के सदर भी रह चुके हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि ये जो अदालत है, ऐसा कभी नहीं हुआ पूरी तारीख में। ये फर्स्ट टाइम है कि सिंध हाई कोर्ट ने खुद रोका हो एहतजाज से या फिर वकला को कन्वेंशन से। तो सिंध हाई कोर्ट से अहकामात जारी हो गए, उसके बाद फिर दींगा मुश्ती हमें देखने को मिली। मैं आपको एक बात बड़ी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि ये कराची और सिंध के वकला जो हैं, ये हमेशा से जब भी जमहूरियत के ख़िलाफ़ शब खून मारने की कोशिश हुई है तो ये मुतहर्रिक हुए और इन्होंने अपना रोल प्ले किया, चाहे वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ का दौर हो, चाहे अभी के दौर की बात की जाए। लेकिन यहाँ से इन्होंने तबले जंग बजा दिया। लाहौर में भी बड़ी तादाद में वकला निकले। इसका मतलब है 27वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ एक रेजिस्टेंस क्रिएट हुए जा रही है। इट्स नॉट लाइक कि अभी एक मूवमेंट होगी, अभी बहुत सारे वकला निकल आएंगे और जिस तरह से हमने इफ्तिखार चौधरी वाली लॉयर मूवमेंट देखी, ऐसी कोई लॉयर मूवमेंट बन जाएगी। लेकिन स्लोली मोमेंटम बिल्ड हो रहा है, उसी तरफ मामला जा रहे हैं। वकला जो है आहिस्ता आहिस्ता जमा हो रहे हैं। अब आप देखें कि जब तमाम बार्स को ख़रीदा गया हो, जब तमाम बार्स में DHA के प्लॉट्स बांटे गए हों, जब तमाम बार्स को फंड्स दिए गए हों, ऐसे में कुछ वकला का निकलना, ऐसे में वकला का हुकूमत को टफ टाइम देना यकीनन मानी खेज़ है। ये कतरा कतरा करके समंदर बनेगा तो आपको ये अपने साथ बहा ले जाएगा, जो राइट नाउ मोमेंटम ये रखता है। तो लाहौर बार में भी हुआ, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर जो है वो सिर्फ ये जंग जारी है इस्लामाबाद की बार में कि हमें ये जो बिल्डिंग है वो चाहिए या फिर हम इस्लामाबाद G10 की अदालत वापस शिफ्ट हो जाएं, G10 में जहाँ हाई कोर्ट थी। तो असल तनाज़ा इस्लामाबाद में सिर्फ इस बात पे है, ठंडे कमरों में बैठकर जो है पॉलिसी बनाते हैं अदलिया की आज़ादी की। और तनाज़ा इस्लामाबाद बार का सिर्फ ये है कि हमें यार ये नई बिल्डिंग जो है ये वफाकी आईनी अदालत को ना दे, हमें पुरानी बिल्डिंग में शिफ्ट ना करें, हम यहीं रहना चाहते हैं सर। तो इसलिए वाजिद गिलानी साहब जो सदर हैं वो मुलाकातें कर रहे हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब से, लेकिन हो कुछ नहीं रहा। फैसला ये हो चुका है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो G10 वापस जा रही है, वफाकी आईनी अदालत जो है
یہ نئی بلڈنگ جو ہائی کورٹ کی بلڈنگ تھی جو شاہراہ دستور پہ واقع وہ بن جائے گی. تو اسلام آباد کے علاوہ پنجاب بار کے علاوہ اس ٹائم ہمیں جو ہے نا کراچی میں نظر آ رہا ہے, لاہور میں تھوڑا احتجاج نظر آ رہا ہے, پنجاب میں اس طرح سے نہیں آ رہا, لیکن کراچی بڑا متحرک ہے. یہ تھی پہلی اپڈیٹ. دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ ناظرین ایک کیس تھا جو ججز کے حوالے سے تھا. جب جسٹس سرفراز ڈوگر کو لایا گیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے لوگوں نے یہ کیس جو ہے چیلنج کیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں. سپریم کورٹ سے اس کا فیصلہ آیا, اس کی نظر ثانی اپیل تھی, وہ سپریم کورٹ میں مقرر ہونی تھی, لیکن چونکہ اب وفاقی آئینی عدالت بن گئی ہے اس میں مقرر ہو گئی. اس نظر ثانی اپیل مقرر ہونے کے بعد جو ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے ججز تبادلہ کیس میں ایک انٹرا کورٹ اپیل دائر کی, اور اس میں انہوں نے جو بات کی ہے وہ وفاقی آئینی عدالت کے خلاف کی ہے. اور انہوں نے اپنی اس اپیل میں لکھا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے آئینی عدالت کو منتقل کر دیا گیا ہے. یہ کیس 27ویں آئینی ترمیم آئین کے خلاف ہے. مقننہ ایگزیکٹو اور عدلیہ دونوں 1973 کے آئین کے تحت قائم کی گئی ہیں. یہ آئین کے تحت 3 ستون ہیں. آئین میں اختیارات کی تقسیم اور حدود واضح ہیں. آئین میں ترمیم کا اختیار عدلیہ کو ختم کرنے کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا. سپریم کورٹ فیصلے کے اختیارات کی تقسیم پر واضح ہے. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا یہ مقدمہ جو ہے واپس جو ہے وہ شفٹ کیا جائے اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سنیں, کیونکہ آئینی عدالت پر ہمیں اعتماد نہیں ہے. اب ویری انٹرسٹنگلی آئینی عدالت کے وہ ججز جو کہ اس 27ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں جج بنے ہیں, وہ کیا کوئی فیصلہ 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف دے سکتے ہیں؟ کیونکہ 27ویں آئینی ترمیم میں یہ ڈالا ہوا ہے ججز ٹرانسفر کا معاملہ, کہ ججز کو ٹرانسفر کیا جا سکے گا اور اس کا کنسنٹ جوڈیشل کمیشن سے لینا ہوگا. تو وہ ججز جو اس کے نتیجے میں اس ترمیم کے نتیجے میں آئے ہوئے ہیں, کیا وہ اپنی ہی ترمیم ختم کر دیں گے جس نتیجے میں وہ آئینی عدالت کے جج بنے؟ تو یہ بڑا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتے اس کا مطلب ہے وہ سن بھی نہیں سکتے. تو یہ اہم نقطہ جو ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ یہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. آپ کیا خود 27ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں چونکہ آپ کی عدالت بنی ہے تو آپ کیا خود اس کیس کی سماعت کریں گے اور خود فیصلہ کریں گے کہ ہمیں اس عدالت میں ہونا چاہیے؟ تو یہ ایک بڑی کنٹروورسی جو ہے وہ ہو گئی ہے. ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ اپنے طور سے حجت تمام کر رہے ہیں, کیونکہ یہ شعبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ 5 ججز کو اب ان کا رہنا مشکل ہو جائے گا, ان کو ٹرانسفر ہی کیا جائے گا یا ان پر مزید مشکلات آئیں گی. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ یہ پہلے سے سٹیپ لے چکے ہیں جب سے انہوں نے خط لکھا ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے حوالے سے, اور ان کے وقتاً فوقتاً جو ریمارکس آتے ہیں, جو خطوط آتے ہیں وہ بڑے واضح ہیں. تو اس وجہ سے ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے ہی 27ویں ترمیم آئی تھی, اور اب یہ حجت تمام کر رہے ہیں وفاقی آئینی عدالت سے رجوع کر کے بھی. نیکسٹ سٹوری پہ موو آن کرتے ہیں. کل جو ہے بڑا اہم دن ہے. قومی اسمبلی کے 6 اور صوبائی اسمبلی کے 7 حلقوں پر الیکشن ہونے جا رہا ہے. اب کی بار تھوڑا سا سینیریو ڈیفرنٹ ہے. میں ہری پور کی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. ہری پور میں ایک جلسے میں خطاب ہو رہا تھا, کارنر میٹنگ تھی, اس میں ووٹرز کو باقاعدہ بتایا گیا کہ آپ نے اب اپنے ووٹس کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے مورچے چھوڑ کے نہیں جانا, آپ نے فارم 47 بننے نہیں دینے, آپ فارم 45 لے کر واپس جائیں گے, آپ فارم 45 کی حفاظت کریں گے, آپ اس ٹائم تک بیٹھے رہیں گے جب تک یہ کاؤنٹنگ پوری ہو کے فری اینڈ فیئر رزلٹ نہیں آ جاتا. تو ووٹرز کو اب یہ تربیت دی جا رہی ہے. مطلب ہم اس لیول پہ آ گئے ہیں کہ ووٹرز کو ہم یہ جو ہے نا ووٹر سے یہ التجا کر رہے ہیں کہ بھائی یہ آپ کا حق ہے, حکومت یہ کسی بھی ٹائم حق کھا سکتی ہے, تو لہٰذا اس حق کی ذمہ داری, اس کی حفاظت کی ذمہ داری آپ لوگوں کی ہے. آپ نے پہرا دینا ہے اپنے حق پر اور آپ نے اٹھ کر کہیں نہیں جانا ہے, اور آپ جو ہیں وہ ضامن ہیں اپنے ووٹ کے. تو اب معاملات یہاں تک آ چکے ہیں کہ حکومت امین نہیں رہی, ادارے امین نہیں رہے, اور یہ امانت جو ہے لوگوں کی, وہ لوگوں سے ہی کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی امانت کی خود حفاظت کریں. یہ تو تحریک انصاف کے جلسوں کا عالم ہے. اس ٹائم 2 حلقے امپورٹنٹ ہیں. ایک ہری پور کا حلقہ امپورٹنٹ ہے جہاں پہ عمر ایوب صاحب جو نااہل ہوئے تھے ان کی بیگم صاحبہ کنٹیسٹ کر رہی ہیں, اور بابر صاحب جو ہیں ان کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کے. عمر ایوب کی پوزیشن قدرے بہتر ہے. عمر ایوب جو ہے اگر مطلب ان کی وائف کنٹیسٹ کرتی ہیں تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے بڑے مارجن سے مسلم لیگ نون کے جو بابر صاحب ہیں وہ ہار جائیں گے. دوسری جانب لاہور کا حلقہ ہے NA 129
جہاں پہ پہلے ہی ہم نے دیکھا کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، جہاں پہ پہلے ہی ہم نے دیکھا کہ ریڈ کیے جا رہے ہیں، جہاں پہ پہلے ہی پی ٹی آئی کے لوگوں کو بین کیا جا رہا ہے، لیکن 129 جو حلقہ ہے اس میں بڑا مقابلہ ایکسپیکٹڈ ہے، اور اس مقابلے میں دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوتا ہے۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ یہ انتہائی اہم حلقہ ہے، باقی تمام جگہ سے پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، اور پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ ہم باقی کسی جگہ پر الیکشن نہیں لڑیں گے، لیکن یہ دو الیکشن جو ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک ریفرینڈم ثابت ہوں گے۔ اس میں عوام بڑے پیمانے پر نکل کر اگر پی ٹی آئی کو ووٹ کرتی ہے اور فارم 47 میں اس کو کنورٹ نہیں کیا جاتا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کا منہ بولتا ثبوت ہوگا، کیونکہ ابھی تک تو جو ہم دیکھ رہے ہیں اس میں یہی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے بڑی گھبرائی ہوئی ہے، اور وہ یہ چاہ رہی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے الیکشن کمیشن نے بھی سہیل افریدی صاحب کی تقریر کا نوٹس لیا کہ شبہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ شاید عمر ایوب کے حلقے سے الیکشن ملتوی ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا۔ وہاں پہ ابھی جو ہے کہ اطلاعات کے مطابق کل الیکشن ہوگا، اور کل جو ہے بڑا میدان سجے گا، دیکھتے ہیں یہ میدان کون مارتا ہے اور اس میں کیا اپڈیٹ ہوتی ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ کچھ مزید خبروں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ نگہبان۔